جو ہے اس مین اسٹریم میڈیا میں مسلمان غیر موجود ہیں. نان پریزنس آف مسلم ان مین اسٹریم میڈیا. آج مسلمانوں کا کوئی بڑا انگلش نیوز پیپر نہیں دیکھا. بتائیے پورے انڈیا میں کوئی بڑا نیوز پیپر جس کو سب پڑھتے ہو, صرف مسلم کمیونٹی نہیں سب پڑھتے ہو. کوئی ریجنل لینگویج کا ایسا نیوز پیپر جو بہت پاپولر ہو اپنے آپ میں. ایگزامپلس کچھ ہو سکتے, کچھ علاقوں میں ہر جگہ نہیں ہے لیکن ٹھیک. اسی طرح کوئی ایسا نیوز چینل یا ٹی وی چینل جو مسلمانوں کا بڑا پاپولر ہو, لوگ دیکھنا پسند کرتے ہیں, ایگزامپل دیجیے آپ, کوئی نہیں ملے گا. ہاں انٹرنیشنل لیول پر کچھ ہے, انٹرنیشنل لیول پر کچھ ہے, لیکن وہ بھی کنٹری وائز ہے کہ وہ ملک میں چلتا ہے. عربک چینل عرب ملکس میں چلتے ہیں, وہ بھی سب نہیں دیکھتے ہیں. لیکن آپ دیکھیے کچھ چینل جو امریکہ سے آتے ہیں, دنیا دیکھتی ہے, اس کا انتظار کرتی ہے. آج بھی بہت سارے لوگ ریڈیو پہ بی بی سی نیوز سننے کے لیے بیٹھے رہتے ہیں, 8 بجے آنے والی ہے, انتظار ہو رہا ہے ہندی اور اردو والی, برابر فریکوینسی سیٹ کر کے, اگر بچے بچے ہاتھ لگائے تو دادا خوب زور سے مارتے, ہٹ یہاں سے نکل, نیوز آنے والی میڈیا, اس کا انتظار ہوتا ہے. ایسا بتائیے کوئی مسلم چینل کہ اس کا انتظار ہو رہا ہے, وہ پیپر کے بغیر دن نہیں گزر رہا ہے, یہ چینل دیکھے بغیر ہمارا دن نہیں گزرتا. ہمارا پریزنس نہیں, یاد رکھیے. سوال یہ, مسلمان مین اسٹریم میڈیا میں کیوں ان کا پریزنس نہیں ہے؟ کیوں ہم لوگ مین اسٹریم میڈیا میں نہیں ہیں آج؟ کیوں ہمارے کوئی نیوز پیپر ریجنل ورناکولر لینگویج میں, ریجنل لینگویج میں, یا پھر نیشنل لینگویج میں, ہندی میں, یا پھر انگلش میں, یا نیوز چینل, یا چینلس ایسے جو بتائے ہم کو مسلم, ان کا کلچر, ان کا ریلیجن, ان کی لینگویج, کچھ بھی نہیں ملیں گا آپ کو.